हुई थी। ख्वाजा साहब ने कहा, और मैं कभी नहीं कहता जिस तरह ट्वीट की बात हो रही है, जनाब स्पीकर, ये जो जगह बैठी हुई है, हम बैठे हैं, ये हमारा ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन नहीं है कि यहाँ एक दूसरे की सटल कर दे कि आप कितने बुरे थे, मैं कितना अच्छा हूँ, आपने कितने लोगों को ज़द-ओ-कोब किया, मैंने कितने ज़द-ओ-कोब किया। लेकिन ये बात आपको वसूख के साथ कैसा हो, पूरी दुनिया कहती है कि आपकी हुकूमत में सबसे ज़्यादा ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुए। इतनी करज रखो कि ये मान लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, उम्मीद है खैरियत से होंगे। इस वक्त पाकिस्तान में सबकी नजरें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ है। हुकूमत पाकिस्तान की करारदाद पास कराने के बाद अब सबकी नजरें उस बात पे है कि नया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन बनेगा। सीनाटी के हिसाब से नंबर था जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का, लेकिन हुकूमत ने जो तरमीम हालिया तरमीम 26वीं तरमीम पास की है, उसमें ये हुकूमत पाकिस्तान को अख्तियारात है कि आप 3 सीनियर जजेस में से किसी एक का भी नाम सिलेक्ट करें और वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हलफ उठाएंगे। सबसे पहले जस्टिस मुनीब अख्तर का नाम है, उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नाम है, उसके बाद जस्टिस यहिया आफरीदी का नाम है। अब जो मजे की बात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और MQM, ये तो है हुकूमत पाकिस्तान की इत्तेहादी जमात। इन जमातों को छोड़ के बाकी पाकिस्तान की जितनी जमातें हैं, मौलाना फजलुर रहमान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके अलावा जो मुकला की तंजीमें हैं और खुद सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है, हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है, वो भी यही कह रहे हैं कि सीनाटी के हिसाब से जिस तरह इससे पहले जजेस की तैनाती होती थी, बहरहाल अब भी उसी तरह जजेस की तैनाती होनी चाहिए। लेकिन अगर हम इस सारी सूरत हाल को देखें तो हुकूमत पाकिस्तान ने जो पिछले 15 दिनों से सरजोड़ कोशिशें की इस आईनी तरमीम को पास कराने के लिए, उसका मकसद ही यही था कि सीनाटी के हवाले से जो सीनाटी के नंबर में आ रहे थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, हुकूमत नहीं चाहती, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं चाहती कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। तहरीक इंसाफ की तरफ शायद उनका जो वो होता है नवार होता है वो ज्यादा है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग ये समझ रही है कि हमारे खिलाफ फैसले ज्यादा आएंगे। बहरहाल ये उनकी सोच है। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा मनसब है और इस मनसब पे बैठने वाले अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जानकर फैसला करना होता है। अब यहाँ मुल्क पाकिस्तान के जो हालात हैं, मुझे ऐसे महसूस हो रहा है कि खराब होने लगेंगे। अब मैंने बैरिस्टर गौर साहब का अभी जो है उसकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो सुनी। उन्होंने कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान सीनाटी के हिसाब से जिसका नाम आएगा उसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाने की मंजूरी देंगे। और दूसरा ये कि अली गंडापुर साहब ने भी कहा कि जिस तरह आईनी तरमीम पास की गई है, हम उस आईनी तरमीम को नहीं मानते, हम पूरे पाकिस्तान में मुजाहरे करेंगे, हम पूरे पाकिस्तान में धरने देंगे, हम पूरे पाकिस्तान में अपने कारकुनान को इकट्ठा करके हुकूमत को वाज़ेह पैगाम देंगे कि जिस तरह आपने आईनी तरमीम पास की है, इसकी मिसाल पूरी तारीख में कहीं नहीं मिलती। बहरहाल अब होने क्या जा रहा है? अब होने ये जा रहा है कि आज हुकूमत पाकिस्तान की काबीना का इजलास बैठा हुआ है। आज वो तय करेंगे कि मुल्क का पाकिस्तान का नया चीफ जस्टिस कौन बनेगा। अगरचे आप काफी उम्मीद रखते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब नहीं बनेंगे। अब 2 जस्टिस है, या तो यही आफरीदी साहब बनेंगे या मुनीब अख्तर साहब बनेंगे। अब अगर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को नजरअंदाज करके, सीनाटी को नजरअंदाज करके आगे दूसरा जज ले आते हैं तो मुल्की हालात में क्या असर पड़ सकता है। वकला तंजीमें, वकला के जितने भी सियासत से रिलेटेड लोग हैं, वो इस बात का अंदिया दे चुके हैं कि हम सड़कों पे आएंगे, हमें किसी सूरत ये फैसला मंजूर नहीं होगा, हम इस फैसले को नहीं मानेंगे, हम उस फैसले को मानते हैं
جو شروع سے 71 کے آئین سے لے کے اب تک یعنی کل کے دن تک جب یہ ترمیم 26ویں ترمیم قومی اسمبلی سے پاس نہیں ہوتی، ہم اس جو فیصلہ ہوتا تھا یعنی سیناٹی کے حساب سے ایک جج جائے گا اور دوسرا جج اسی حساب سے آئے گا، ہم اسی فیصلے کو مانتے ہیں۔ بہرحال اس وقت جو پاکستان میں تصادم کی سیاست چل رہی ہے اس کو دیکھ کے لگتا نہیں ہے کہ پاکستانی سیاستدان اس کاموں کو چھوڑ کے ملک پاکستان کی ترقی کے لیے سوچیں گے۔ اب علی بن گنڈاپور صاحب نے اتنا کہہ دیا کہ ہم پورے ملک میں احتجاجی مظاہرے کریں گے، ہمیں 26ویں آئینی ترمیم منظور نہیں ہے۔ لیکن ایک بات ہے ناظرین محترم، میں جب جس دن یہ ترمیم پاس ہو رہی تھی ہم ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہے تھے، یعنی اس دن چھٹی کا دن تھا، پورے پاکستان میں تمام سرکاری دفاتر بند تھے۔ اب ایک سوال یہ بھی آتی ہے کہ حکومت پاکستان ان کی نظر میں یہ ایک بہت بڑا کام کرنے جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو میں نے سنا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور میاں نواز شریف صاحب کی ایک یادداشت تھی جو ہم نے آج اس کو پورا کیا۔ اب سوال یہ بنتا ہے جب آپ کے نزدیک اتنا اچھا کام تھا تو یہ آپ چوری چھپے کیوں کرتے ہیں؟ رات کی تاریکی میں کیوں کرتے ہیں؟ کیوں آپ مسودہ چھپا کے بیٹھتے ہیں؟ کیوں آپ لوگوں کو الگ الگ مسودے دیتے ہیں؟ جب آپ نے کرنا ہی تھا پاکستان کی 25 کروڑ عوام کے سامنے رکھے، جب آپ نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے، پاکستان کی سیاسی جماعتوں سے آپ کیوں چھپا رہے تھے؟ کیا وہ آپ کا مسودہ نہیں تھا؟ کیا آپ کے جو وزیر قانون ہیں اس نے نہیں بنایا تھا؟ کیا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو پتا نہیں تھا کہ اس میں کون کون سی شکیں ہیں؟ کیا آپ یہ اس بات کا کھل کے اظہار کیوں نہیں کر سکتے کہ ہمیں خوف ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے؟ پاکستان پیپلز پارٹی اس بات کا اظہار کیوں نہیں کر سکتی جس طرح آپ اظہار کرتی تھی کہ قاضی فائز عیسیٰ آئے گا، ہمارے مسئلے حل ہوں گے؟ تو آپ یہ اظہار کیوں نہیں کرتے کہ جسٹس منصور علی شاہ آئے گا اور ہمارے لیڈر جیلوں میں جائیں گے؟ آپ اس بات کا اظہار کیوں نہیں کر سکتے کہ جسٹس منصور علی شاہ اگر آگے تو خان صاحب باہر آ جائے گا، خان صاحب باہر آ گئے تو یہ سارے حکمرانوں کی چھٹی ہو جائے گی، حکومت کا دھڑم تختہ ہو جائے گا اور حکومت خان کے حوالے کی جائے گی۔ اس باتوں میں حقیقت ہے اور یہ باتوں میں صداقت ہے، یہ باتیں آپ کو ماننی پڑے گی۔ اور میں کبھی کبھی یہ بھی سوچتا ہوں یہ جو خان صاحب کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے ہیں، یہ خان صاحب کی جو سیاست کے حوالے سے جو اسٹرگل تھی اس میں ایک ہی کمی تھی، وہ کمی یہ تھی کہ خان صاحب کو پاکستان کے سیاستدان بار بار تانا دیتے تھے کہ لیڈر وہ ہوتا ہے کہ جو جیل کاٹ کے آئے، یعنی خان صاحب اپنی ہسٹری میں جیل نہیں گئے تھے کیونکہ بحیثیت پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ وہ چور نہیں ہے، بحیثیت پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ وہ فراڈیا نہیں ہے، بحیثیت پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اوپر پاکستان میں کرپشن کا کوئی مقدمہ نہیں ہے۔ حکومت پاکستان نے ان کے وزیر اعظم شپ سے اترنے کے بعد اگر بنائے ہیں تو وہ ان کو پتا ہوگا، لیکن مجھ سمیت کروڑ پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کے اوپر ابھی تک کوئی بھی کرپشن کا کیس نہیں ہے۔ جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر کرپشن کا کیس نہیں ہے اس طرح خان صاحب کے اوپر بھی نہیں ہے۔ اب جو میری رائے ہے وہ غلط بھی ہو سکتی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ پاکستان کے وہ طاقتور ترین ادارے یہ سوچ رہے ہیں کہ خان صاحب کو کچھ دن جیل میں رکھ کے ان کا جو سیاستدانوں کا یہ جو جملہ ہے اس کو ہم غلط ثابت کریں اور بالکل تیار ہو کر خان صاحب کو نکالیں اور ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھائیں اور پاکستان کی معیشت کا جو بیڑا ہے وہ بحال کریں۔ بہرحال پاکستان کی سیاست میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اس حالات اگر ہے تو پاکستان کی ایسی سیاست میں معیشت کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ آپ دیکھیں اس وقت اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی ملا لیں تب بھی حکومت پاکستان کے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے، لیکن یہ کس طرح 2/3 اکثریت کے ساتھ ترمیم پاس ہوئی یہ ہر پاکستانی جانتا ہے، ہر بچہ جانتا ہے، لیکن قابل افسوس عمل ہے کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، لیکن نہیں سمجھتے۔
پاکستان کے حکمران نہیں سمجھتے، پاکستان کے سیاستدان نہیں سمجھتے، پاکستان کے بیوروکریٹس نہیں سمجھتے. وہ اسی ضد میں ہے کہ بس ایسے پاکستان کو چلانا ہے، ایسے دل میں چلانا ہے، اسی طرح چلانا ہے ٹھوکرے کھا کے، اسی طرح چلانا ہے IMF کا قرض دار بن کے ہر بچے کے اوپر قرض کے اس سائے میں پاکستان کو چلے. ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کے سیاستدان آپس میں ایک ہو کے پاکستان کی ترقی کے لیے کام کریں گے. بہت بہت شکریہ.